صوفیہ کرام کی اصطلاح میں ولی اس کو کہتے ہیں من کان قلبه مستغرقا فی ذکر اللہ یسبحون اللیل والنہار، یعنی جس کا دل ذکر الہی میں مستغرق رہے، دل رات وہ اللہ کی تسبیح اور تحلیل میں مصروف رہے، اس کا دل محبت الہی سے لبریز ہو، اس کے دل میں کسی غیر کی گنجائش تک نہ ہو، اگر وہ کسی سے محبت کرتا ہے تو وہ اللہ کے لیے محبت کرتا ہے، اگر وہ کسی سے نفرت کرتا ہے تو وہ بھی اللہ کے لیے کہتا ہے۔ سامعین عزیز وقار، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا وجبت محبتی للمتحابین فی والمتجالسین فی والمتزاورین فی والمتبازلین فی، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا میں ان لوگوں سے ضرور محبت کرتا ہوں جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور میری وجہ سے محفل مناتے ہیں اور میری رضا جوئی کے لیے ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں اور میرے خوشنودی کی خاطر خرچ کرتے ہیں۔ شاہ نے کیا خوب کہا ہے ہم نشینی گر بخوائی با خدا، ہم نشینی گر بخوائی با خدا، رو نشی اندر با حضور اولیاء، یعنی اگر تو اللہ کے ساتھ بیٹھنا چاہتا ہے تو اللہ اولیاء اللہ کے محفل میں بیٹھا۔